اسوار ملک بلال گوڑلے لج آئی ٹھیکدار سجاد ماڑی والے نا جی اجے شر ٹھیکدار سا جی ٹھیکدار سجاد ماڑی والے اسوار ملک بلال گوڑلے لج جیو بلال جیو جا جی اجے شر ٹھیکدار سا جی نصرت خان سارا لینا جی اسوار ملک بلال گوڑلے لے جی اجے شر ٹھیکدار سا جی نصرت خان سارا سوار اجي جعفر لونڈیا لجي آیا جي نیک جان محمود خڑپا جي ملک اسان دومیل جي کیا جي آجي نیک جان محمود خڑپا جي ملک اسان دومیل آلجي سوار اجي جعفر لونڈیا لجي کیا جي ملک اسان دومیل جي آجي نیک جان محمود خڑپا جي سوار اجي جعفر آجي واٹو وچوں سوار پرویز جی اس نکے بچے ہیں آگے اگلے اگلے بڑے میٹھے ہیں سوار باری ماری آو سوار ڈاکٹر مزیر پڑی ہے سوار آجی جا پر لنڈے لے جی جیو آجی جی جیو چنگے نسل میں بات پہنچ گیا جیو رام جی سوار آجی شہزاد گوڑلے لے جی آئے جی چیئرمین ٹھیکدار سجاد ماڑی جی اشواق جنگی ناڑی والے نا جی راجہ جنگی ٹوک راجگان والے نا جی راجہ کیا جی راجہ جنگی ٹوک راجگان جی ٹھیکدار سجاد ماڑی جی اشواق ڈنگی ناڑی والے احمد اس کا ہی ویڈیو ایڈوانس مبارک جی سوار ہے شہزاد ہے جی سوار ملک بلال گوڑلے والے آیا جی اجاز ماجیا جی جمبل ٹھیکدار ماجیا جی اجاز سوار ماجیا لے دان دس میں سوار آسم نواز دیندی لے یا جی اجاز ماجیا جی تے جمبل ٹھیکدار ماجیا جی محمد یعقوب اور آلا جی آیا جی رانجا جی آیا جی سردار نجابت محروم ٹوکڑی جی چودری زرکلین صاحب پینٹ سے آجی ملک محبوب ٹوکڑی جی شیر علی تے میر علی اندرہ رانجا ہے جی چودری زرکلین صاحب والے آیا سوار آسم نواز زیندی علیہ السلام اے بھائیو بالکل
جی آپ سمجھیے سوار مڑو دے پڑتا ہے جوڑی چی پہ ہو گے کیا وہ سات تلے دینا رنج آئے جی کہنے آئے جی سردار نجابت والا جی رنج آئے جی شیر علی تو مہر علی والا جی مم یقوب اور والا جی کہنے گیا جی اندروں جی باہر ہٹ گیا رانجا دان دے جی مم یقوب کیا ہوتے اے نالا لال میر افسل بہو یار نٹھا اندرو بلے ما اج مم جی وے دوری آئے وین جی نالو جی اج ان آئے وین تے بہو نٹھا جی دان اندرو بلے بہو چنگا کام ہویا جی بڑا شاہ بڑا رہے بڑا بنا سوا ہونے دے تو تم سنا شروع کر دو مار مار کے اجی نے ہاتھ تھا کیا رسا آیا بھائی سوارا اندریا نکل گئی ہوں ماری ون سارا سم نواز دیا جی آپ سم جیو پیڑا رہنا آیا جی ڈاکٹر نذیر پڑی جی سید رضا شاہ اچھا چروان جی سوارا جی جعفر جی گیا جی سید رضا شاہ اچھا چروان جی ڈاکٹر نذیر پڑی جی سوارا جی جعفر جی چیئرمین راجہ حالت پنڈ ملوا جی سید رضا شاہ اچھا چروان چلو مشیرو سائڈ ہے دو یار صاحب بے عزت نہ کراؤ جوڑی جی پی آئی صاحب تو چنگے نسے باہر اشتزاد ہے جی بڑے چنگے نسے تو پر چھوٹ کوئی نہیں جی موجود باہر جی جاخر لنڈے لے جیو آج جیو باہر مارو جیو آج جیو چنگے نہ سنگھ مبارک ہوں جی جیو جی جیو سوارا جی شہزاد ہے جیو جی جی جیو آئے وہ اندر بڑا میٹھا
محبوب ٹوکڑی والے نہیں جانا پیارے مرا بابا زخم نامی طرف چھوڑ دیکھنا بھنگام جی ہیں نو سوار ہے سی ٹوک منڈا راجا لگا ہڈیا لے انا لوگ ہیں ہم جا رہے ہیں بھائی توڑنے ہیں جیو سوارا جیو سوارا جا پھر لڑنے لگے جیو آجی جیو شہزاد گوڑلے والے جیو آجی جیو بارے ہماری بھائی چودھری آزم والا نسل میں چودھری آزم والا
ماري هاتري يا لانا بارنا خیال بہو رکھنا اندر نا سوارا جی خدا شارا لا جیو اجی جیو سوارا جی خدا شارا لا سوارا جی شہزاد گول لے لو جی ہاں نہیں ٹھیک ہی تھا جو لو پہ مگر کی دے تک ٹھیک ہو گیا جو لو کیا حال چاہ دیو تھوڑا جا کھلو ایک ہاں چاہ بچو بچو جناب والے سارا برنڈال بال برنڈال شکارا دان دوڑا سامنے جا رہے پائے چھوڑ رہے ہیں پرویز اس رکھی ہے سوار مڑو دے جی جی میں مردہ تے اندرے ماریا بار مردہ ماریا اندرے ہاں جی میں مردہ مہربانی Oh,
جي ميو سوارا السلام جي ٹھیک جی ٹھیک ہو شکر ہے جی سوارا شہزاد گولڈے رہا جیو آجی جیو بارہ غلطیاں نہ کار اجرم فاروق کھوڑا لندان سدار فاروق ممتاز حسن میل جی لالا سائڈ دیو کوٹے لیا جی میرا سوارا چکا بھی ٹائر پہ اس پر ٹھیک ہے سیڈا چو ونجو لالیو سوار ملک بلال گوڑ لے جیو مالو بلال جیو گیڈ ویسٹ پاکستان نے بچا ہے ہمارے پاس جناب علی ابراہیم مہربانی انتظامیہ پھر ہری گرہ مہربانی کر دیو بھائی Yeah.
سوار شزاد غوليل ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੇ ਜੀ ਚੰਗਾ ਜੀ ਹੈ ਮਾਮੇ ਭੇਜ ਰੇ ਜੁਲ ਮਾਮਾ ਭੇਜ ਜੁਲ ਦੂ ਦਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭੇਜ ਰੇ ਭੇਜ ਰੇ ਮਲਕ ਫਤਾਬ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਉਸ ਨਾਲ ਹੀ ਹਾਂ ਉਹ ਹੈ ਭਈ ਹੁਣ ਕਿਹੜੇ سوار جي جعفر لندل جي نعم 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 نعم